क़यामत आने में कितने साल बाकी हैं? जब साइंसदानों ने कायनात को नापने के पैमानों, ज़मीन के हर कोने में कैमरे, समुद्रों की गहराइयों, खला की वसाअतों में टेलीस्कोप्स, ब्लैक होल्स की तस्वीरों, सूरज के तूफ़ानों और ज़मीन के अंदर ज़लज़ले से पहले झटकों को मापने वाले तमाम आलात और जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए रिसर्च की कि क़यामत आने में कितने साल बाकी हैं। जवाब जानकर साइंसदानों की चीखें निकल गई। जानते हैं साइंसदानों ने क्या देखा कि क़यामत आने में कितने साल बाकी हैं। कभी आपने सोचा है कि क़यामत आने में कितने साल बाकी हैं? ये सवाल सिर्फ़ एक सवाल नहीं बल्कि एक ऐसा झटका है जो हमारी नींदें हराम कर सकता है। हम सब अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मसरूफ़ हैं। सुबह होती है, शाम ढलती है, दिन गुजरते हैं, महीने ख़त्म होते हैं और साल लम्हों की तरह बीत जाते हैं। लेकिन क्या कभी हमने रुक कर ये सोचा कि वक़्त इतनी तेज़ी से क्यों गुज़र रहा है? कल की बात लगती है और साल ख़त्म हो जाता है। बच्चे जवान हो जाते हैं, जवान बूढ़े हो जाते हैं और ज़िंदगी हाथ से रेत की तरह फिसलती जा रही है। ये सिर्फ़ एहसास नहीं बल्कि वो हकीकत है जिसकी खबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदियों पहले दे दी थी। आप सोच रहे होंगे कि आखिर क़यामत कितनी करीब है। क्या ये 100 साल बाद आएगी या 50 साल बाद या फिर हमसे भी ज़्यादा करीब है? अगर हम अपने इर्द गिर्द नज़र डालें तो वो सारी निशानियाँ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की थी एक एक करके पूरी हो रही हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था क़यामत उस वक़्त तक कायम ना होगी जब तक वक़्त इतनी तेज़ी से ना गुज़रने लगे कि साल महीने की तरह, महीना हफ्ते की तरह, हफ्ता दिन की तरह और दिन लम्हे की तरह गुज़रने लगे। और आज हम सब यही देख और महसूस कर रहे हैं। सोचिए, आज वो ज़माना है जब इंसान ऊंची ऊंची इमारतों में फ़ख्र कर रहा है। दुबई, न्यूयॉर्क और दुनिया के बड़े बड़े शहर इस हदीस की ज़िंदा मिसाल हैं। आज वो दौर है जब बेहयाई हर घर में पहुंच गई है। वो वक़्त आ चुका है जब लोग माल में बरकत खो बैठे हैं। लाखों कमाने वाले भी सुकून से महरूम हैं, दिल बेचैन है और घर बेसुकूनी का शिकार है। ये वही बेबरकती है जिसका ज़िक्र अहादीस में आया है। और ज़रा गौर कीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की एक निशानी ये भी बताई थी कि एक वबा दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगी। क्या हमने कोरोना वायरस की शक्ल में ये मंज़र अपनी आँखों से नहीं देखा? पूरी दुनिया खौफ में लर्ज़ गई थी, लाखों लोग मौत के मुँह में चले गए थे। क्या ये सब निशानी नहीं? तो सवाल ये है कि अगर वक़्त तेज़ी से गुज़र रहा है, अगर बेहयाई आम हो चुकी है, अगर वबाएं फैल चुकी हैं, अगर बुलंद इमारतों का मुकाबला हो रहा है, तो फिर क़यामत आने में कितने साल बाकी हैं? क्या ये दिन करीब है? क्या ये हमारी ज़िंदगी में आ सकता है या हमारी अगली नस्ल इस दिन की गवाह बनेगी? मोहतरम नाजरीन, ये सवाल महज तजस्सुस के लिए नहीं, ये सवाल हमारी हकीकत है। अगर क़यामत कल आ गई तो क्या हम तैयार हैं? अगर सूर फूंक दिया गया तो हमारा अंजाम क्या होगा? जन्नत या जहन्नम, ये फ़ैसला आज हमारी ज़िंदगी के अमाल से होगा। तो आइए मिलकर तलाश करते हैं कि क़यामत आने में कितने साल बाकी हैं और वो कौन सी निशानियाँ हैं जो हमें झंझोड़ कर कह रही हैं कि क़यामत करीब आ चुकी है। क्या आपने गौर किया है कि वक़्त हमारी मुट्ठी में रेत की तरह क्यों फिसलता जा रहा है? कल की यादें आज भी इतनी ताज़ा लगती हैं जैसे वो चंद लम्हे पहले की बात हो, मगर जब कैलेंडर खुलता है तो पता चलता है कि साल बीत चुके हैं। बचपन का खेल, जवानी की दौड़, माँ बाप की शफ़क़त, सब एक फ़िल्म की तरह आँखों के सामने गुजरता है और इंसान हैरान रह जाता है कि ये सब इतनी जल्दी कैसे गुजर गया। यही वो कैफ़ियत है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया था कि वक़्त इतनी तेज़ी से गुजरने लगेगा कि दिन लम्हों की तरह लगेंगे। आज हम सब इस हकीकत को अपनी आँखों से देख रहे हैं। घड़ियाँ रुकती नहीं, लम्हे थमते नहीं और वक़्त का बहाव पहले से कहीं ज़्यादा तेज़ महसूस होता है। ये कैफ़ियत महज हमारा वहम नहीं बल्कि हकीकत है और ये हकीकत इस बड़े दिन की निशानी है जिस दिन ज़मीन और आसमान लर्ज़ उठेंगे। सोचने की बात यह है कि ऐसा क्यों हो रहा है। एक तरफ हमने अपनी ज़िंदगी को सहूलतों से भर दिया है। आज मोबाइल फ़ोन एक बटन पर दुनिया को हमारे सामने ले आता है। इंटरनेट पलक झपकते में
لاکھوں میل دور کے واقعات ہمیں دکھا دیتا ہے۔ ٹرینیں اور ہوائی جہاز گھنٹوں کو منٹوں میں بدل دیتے ہیں، مگر سہولتیں بڑھنے کے باوجود سکون کم ہوتا جا رہا ہے، وقت تیزی سے نکلتا جا رہا ہے۔ یہ صرف سائنسی ترقی نہیں بلکہ یہ وہ پیش گوئی ہے جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے کر دی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک وقت اتنی تیزی سے نہ گزرنے لگے کہ ایک سال مہینے کی طرح، مہینہ ہفتے کی طرح، ہفتہ دن کی طرح اور دن لمحے کی طرح محسوس نہ ہو۔ یہی کیفیت آج ہماری آنکھوں کے سامنے ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سب مصروفیات کی وجہ سے ہے، لیکن اصل میں یہ اس بڑے وقت کی ایک نشانی ہے جو قریب آ رہا ہے۔ انسان کو لگتا ہے کہ شاید ابھی صدیوں باقی ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ کائنات اپنی آخری سانسیں لے رہی ہے۔ زمین کے نیچے کے چشمے سوکھ رہے ہیں، آسمان کی چھت بے سکونی سے لرز رہی ہے اور انسان اپنی خواہشات کے بوجھ تلے دب کر بے خبر سویا ہوا ہے۔ کبھی آپ نے محسوس کیا کہ بچے کس تیزی سے بڑے ہو رہے ہیں؟ تاریخ گواہ ہے، ہر دور میں کچھ لوگ قیامت کی تاریخ نکال کر اعلان کرتے رہے کہ فلاں سال قیامت آئے گی، مگر ہر بار وقت گزرتا رہا، قیامت نہ آئی۔ اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ قیامت کے وقت کا تعین کرنا انسان کے بس سے باہر ہے۔ البتہ قرآن و حدیث میں قیامت کی چھوٹی اور بڑی نشانیاں تفصیل سے بیان ہوئی ہیں تاکہ انسان غفلت کی نیند سے جاگے اور یہ سمجھے کہ مہلت ختم ہو رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر اپنی دونوں انگلیاں شہادت اور درمیانی کو ساتھ ملا کر دکھایا۔ صحیح بخاری۔ اس حدیث میں ایک ایسا پیغام ہے جو انسان کے رونگٹے کھڑے کر دیتے ہیں۔ گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بازتی ہی قیامت کے قریب ہونے کی سب سے بڑی نشانی ہے، کیونکہ جب آخری نبی آ گئے تو پھر زمین پر کوئی اور نبی نہیں آنا، بس اب وقت کا فاصلہ باقی ہے۔ یہ فاصلہ کتنا ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے، مگر ایک حقیقت یہ ہے کہ وقت جتنا گزر رہا ہے قیامت قریب تر ہو رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا قیامت کے باقی سالوں کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے؟ اگر ہم عقل اور نصوص کے درمیان توازن رکھیں تو جواب یہ ہوگا کہ نہیں، کیونکہ قیامت کے دن کا تعین کوئی نہیں کر سکتا، لیکن اس کے آثار اور علامات کو دیکھ کر ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم کس دور میں جی رہے ہیں اور کتنا وقت باقی محسوس ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک علم اٹھا نہ لیا جائے، زلزلے زیادہ نہ ہو جائیں، وقت تیز نہ گزرنے لگے، فتنوں کا ظہور نہ ہو، خون ریزی نہ بڑھ جائے اور مال کی کثرت نہ ہو۔ صحیح مسلم بخاری۔ اگر آج کے حالات پر غور کیا جائے تو یہ تمام نشانیاں ہماری آنکھوں کے سامنے پوری ہو رہی ہیں۔ علم والے لوگ دنیا سے اٹھتے جا رہے ہیں، زلزلے اور آفات روزانہ کی خبر ہیں، وقت تیزی سے بھاگ رہا ہے، فتنوں کی یلغار ہے، خون بہانا آسان ہو گیا ہے اور مال کی ریل پیل بھی اپنی جگہ حقیقت ہے۔ تو کیا یہ سب کچھ اس بات کا اشارہ نہیں کہ قیامت قریب آ چکی ہے؟ یہاں انسان کے دل میں ایک اور سوال اٹھتا ہے، اگر قیامت واقعی قریب ہے تو پھر ہمارا حال کیا ہوگا؟ کیا ہم تیار ہیں؟ کیا ہماری زندگی کا سرمایہ صرف دنیا کے چمک دمک تک محدود ہے یا ہم نے آخرت کے لیے بھی کچھ جمع کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت ان پر قائم ہوگی جو سب سے بدترین لوگ ہوں گے۔ صحیح مسلم۔ یہ حدیث بتاتی ہے کہ جب قیامت کا وقت آئے گا تو زمین پر ایسے لوگ ہوں گے جن کے دلوں میں نہ خوف خدا ہوگا نہ ایمان کی روشنی۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، ہم کس صف میں شامل ہیں؟ کیا ہم ان لوگوں میں ہیں جن پر قیامت آئے گی یا ان میں سے جو اپنے ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو جائیں گے؟ یہ سوال ناظرین کو جھنجھوڑنے والا ہے، کیونکہ اصل مقصد یہ نہیں کہ قیامت کب آئے گی، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ جب قیامت آئے گی تو ہم کہاں ہوں گے، ہماری کتاب اعمال میں کیا لکھا ہوگا، ہم کس انجام کے مستحق ہوں گے۔ یہ سوچ انسان کو اندر سے ہلا دیتی ہے کہ اصل تیاری قیامت کی تاریخ جاننے میں نہیں بلکہ اپنے اعمال درست کرنے میں ہے، کیونکہ اگر آج ہماری آنکھیں بند ہو جائیں تو قیامت ہماری ذات کے لیے شروع ہو چکی ہے۔ جب ہم قیامت کی نشانیوں کی بات کرتے ہیں تو ہمیں دو حصے ملتے ہیں، ایک چھوٹی نشانیاں جو عام حالات اور واقعات میں ظاہر ہو چکی ہیں اور دوسری بڑی نشانیاں جو دنیا کو ہلا کر رکھ دیں گی۔ چھوٹی نشانیاں تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں، مگر بڑی نشانیاں ایسی ہیں کہ جن کے ظاہر ہوتے ہی انسان سمجھ جائے گا کہ اب دنیا کا باب بند ہونے جا رہا ہے۔ ان بڑی نشانیوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل سے بیان کیا ہے تاکہ امت غفلت میں نہ رہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ
قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے پہلی نشانی دجال کا ظہور ہے۔ دجال ایک ایسا فتنہ ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدم کی تخلیق سے قیامت تک کوئی فتنہ دجال سے بڑا نہیں۔ صحیح مسلم۔ وہ انسانوں کو بہکانے کے لیے عجیب عجیب کرشمے دکھائے گا، کسی کو زندہ کرے گا، زمین سے خزانے نکالے گا، آسمان سے بارش برسائے گا، لوگ حیران ہو کر اسے خدا سمجھ بیٹھیں گے۔ ذرا سوچئے، اگر آج کے دور میں جب ٹیکنالوجی نے انسان کو حیران کر رکھا ہے، کوئی ایسا شخص آ جائے جو ناقابل یقین چیزیں دکھائے تو کتنے لوگ اس کے پیچھے لگ جائیں گے۔ یہ سوچ ہی دل کو لرزا دیتی